अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, मैं एक पाकिस्तानी हूँ जो ख़ुद को पाकिस्तानी समझता हूँ। हालांकि मैं कश्मीर से हूँ और हम अक्सर रोते हैं, हम अक्सर चीखते हैं, हम मीडिया में जाते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, लोगों को कहते हैं कि कश्मीर पे इंडिया बहुत ज़ालम कर रहा है, बहुत ज़ालम है और हमारे हकूक़ गज़ब किए हुए हैं उसने और हमारा बेड़ा गर्क किया हुआ है। लेकिन दिल से मैं हमेशा आज तक ख़ुद को पाकिस्तानी समझता रहा हूँ और आज भी पाकिस्तानी समझ रहा हूँ। लेकिन आज जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है, बिलखसूस आज जो कुछ लाहौर में हुआ है, मुझे ये समझ नहीं आ रही कि ये कैसा पाकिस्तान है। मुझे ये समझ नहीं आ रही कि आज के बाद क्या ये मैं मानना या सोचना शुरू कर दूं कि बलूचिस्तान में जो लोग चीख रहे हैं, पुकार रहे हैं, जो कह रहे हैं कि हमारे साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, क्या वो लोग सच्चे हैं? क्या वो लोग ठीक कह रहे हैं? मैं ये बात आज अपने जो पाकिस्तान आर्मी के चीफ हैं, जो हाफिज़ साहब हैं हमारे, मैं उनसे भी पूछना चाहता हूँ। मैं जानना चाहता हूँ हाफिज़ साहब, मुझे बताइए कि पाकिस्तान में इस वक़्त पंजाब में लोग इलेक्शन की बात कर रहे हैं। पंजाब के जो लोग हैं, उनका सूबा इस वक़्त सूबे की जो हुकूमत है वो नहीं है और पाकिस्तान की जो सुप्रीम कोर्ट है, वो कह चुकी है कि इलेक्शन करवाए जाएँ। इस वक़्त इलेक्शन नहीं हो रहे। उस हवाले से पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी सियासी जमात है, उसने मुज़ाहरा किया या वो अपनी कोई रैली लेके जा रहे थे और लेकिन उस रैली के शुरू होने से पहले जिस किस्म की रियासती दहशतगर्दी में कहूँ इसको, पुलिस गर्दी में कहूँ, मैं क्या कहूँ? आई मीन मैं थोड़ी देर पहले देख रहा था कि जिस किस्म के मनाज़िर हमें पता चल रहे हैं सोशल मीडिया पे, क्योंकि मीडिया तो सुना है कि वो तो बंद कर दिया गया है। हमें मीडिया पर एक बंदा हमें नज़र आ रहा है जिसको 10-12 पुलिस वाले मारे हैं और बाद में पता चलता है जी वो बंदा तो मार दिया गया, शहीद कर दिया गया। सबको पता है कि ये जो इस वक्त पाकिस्तान की हुकूमत है, जो शहबाज शरीफ की हुकूमत है, पीडीएम की हुकूमत है, इनके पास तो चंद वोट भी नहीं है। इनके साथ पार्टियां हैं, ये तो बाजवा साहब मान गए हैं, ये तो उनका सारा खेल था, ये तो सारी अल्फी उन्होंने लगवाई थी। आई मीन उन्होंने एल्फी लगाई और उस एल्फी के बारे में अरशद शरीफ बेचारे शहीद ने बात की, उसको मार दिया गया। बाजवा साहब चले गए, हाफिज साहब आ गया, आप आ गए हैं। ये हुकूमत तो फिर भी चल रही है। एक दो मेंबर, अगर मुझे यकीन है अगर वो मेंबर आज़ाद हूँ, वो तो कब की इस हुकूमत को छोड़ के चले जाएं, वो नहीं जा रहे। आई मीन फिर ये क्या हो रहा है, कौन करवा रहा है? ये हुकूमत करवा रही है और निगरान हुकूमत करवा रही है, बाजवा साहब की जगह हाफिज साहब आप आ गए, आप करवा रहे हैं, या आपके लोग करवा रहे हैं? कौन करवा रहा है? मतलब पाकिस्तान की जो फ़ौज है सर मत्थे पर, आपकी इज़्ज़त हम करते हैं, आपकी हमेशा हम आपके लिए जान देना चाहते हैं, पाकिस्तान के लिए देना चाहते हैं, लेकिन पाकिस्तान की फ़ौज ये तो नहीं कर सकती कि अपने बंदों को मरवाना शुरू कर दे। आई मीन मैं सीरियसली मैं कह रहा हूँ कि कश्मीर में जो मज़ालम हो रहे हैं, वो भी तो ये कुछ ही होता है ना। वहाँ पे भी लोग आज़ादी की बात करते हैं तो मार दिए जाते हैं। पाकिस्तान में भी आज एक किस्म की आज़ादी की बात की जा रही है, इंसाफ की बात की जा रही है, और लोग मारे जा रहे हैं। सो फिर हम मान लें कि बलूचिस्तान में जो लोग कह रहे हैं वो भी सब कुछ ठीक कह रहे हैं, फिर इसका मतलब है कि हमारे मुल्क में कोई इंसाफ नहीं है, कोई कानून नहीं है। इस वक्त यूके में रात के 8:20 हो चुके हैं और हमें टीवी पे दिखाया जा रहा है, हमें बताया जा रहा है कि इस वक्त जमान पार्क के सामने माशाल्लाह आप हमारी जो पुलिस है, पूरे पंजाब की पुलिस आ गई है। अब ये तो एक बच्चा भी जानता है ना जी, एक पागल को भी पता है कि अगर पंजाब की हुकूमत वाकई निगरान हुकूमत हो, उसके पास इतनी पावर नहीं हो सकती। उसके पास कोई ना कोई तो उसको पावर दे रहा है सर। और हाफिज साहब, आपसे इसलिए पूछा जा रहा है, आपसे इसलिए सवाल करने की जुर्त की जा रही है, हिम्मत की जा रही है कि सबको पता है, पागल को भी पता है कि पाकिस्तान में अगर किसी के पास ताकत है तो वो आपके पास है। कल बाजवा के पास थी, बाजवा ने इस्तेमाल की है, अभी हाफिज साहब आपके पास है। ये क्यों हो रहा है? मुझे ये बताएं। वो जो लड़का है, वो जो नौजवान है जो शहीद हुआ है, जिसको आज पुलिस वालों ने मारा है, आप उसके पास उसकी माँ के लिए क्या जवाब है? आप उसके घर वालों को क्या जवाब देंगे? आप क्यों क्या बता सकते हैं वो क्यों मारा गया है? हमें आप हमें क्या सबक दे रहे हैं? आप लोग हमें क्या बता रहे हैं? आप ये बता रहे हैं कि जो भी बंदा है हक और सच की बात करेगा वो मार दिया जाएगा। कल अशरफ शरीफ को मार दिया गया, आज इस बेचारे को मार दिया गया। ये निज़ाम कैसे चलेगा? हमें
میں سچی بات ہے، میں کشمیری ہوں لیکن میں سوچ رہا ہوں کہ کیا میں ایسے پاکستان کے ساتھ جانا چاہوں گا؟ کیا یہ میرا ملک ہوگا؟ مطلب کیا پاکستان میرا ملک ہے؟ کیا پاکستان ان لاکھوں اوورسیز پاکستانیوں کا ملک ہے؟ کیا پاکستان کروڑوں پاکستانیوں کا ملک ہے جو پاکستان میں رہتے ہیں؟ کیا اگر آپ سب نے یہی سلوک کرنا، آپ نے ان سب کے ساتھ یہی سلوک کرنا ہے، تو کیسے پاکستان یہ پاکستانی ہے؟ یہ کیسا پاکستان ہے؟ یہ کیسا ملک ہے؟ یہ کیسا انصاف ہے؟ پوری دنیا میں جس بھی ملک میں جمہوریت کی بات کی جاتی ہے، وہاں پہ الیکشن ہوتے ہیں، لوگ فیصلہ کرتے ہیں کہ انہوں نے کس پارٹی کو ووٹ دینا ہے، کس کو طاقت دینی ہے، وہ ان کے فیصلے کر سکے۔ دنیا میں کسی بھی جگہ پہ ایسی جمہوریت تو نہیں ہوتی جو اس وقت ہمارے پاکستان میں ہے۔ اور ہمارے پاکستان میں عجیب سی بات ہے، فوج سے رشتہ ہے، بچپن سے ہم فوج کے لیے نعرے لگاتے آئے ہیں، بچپن سے ہم فوج کی باتیں کرتے آئے ہیں، بچپن سے ہم پاکستان کے خواب دیکھتے آ رہے ہیں۔ لیکن یہ کیسے خواب ہیں؟ یہ کیسی چیزیں ہیں؟ یہ کیا ہو رہا ہے اس وقت ہمارے ملک میں؟ سچی بات ہے، میں حیران ہوں، میں سمجھ نہیں آ رہی مجھے کہ میں کیا کہوں۔ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ آپ لوگوں کے پاس اس ماں کے لیے کیا جواب ہوگا جس کے بیٹے کو آپ لوگوں نے آج شہید کر دیا ہے۔ مطلب یہ کسی ویرانے میں نہیں ہوا، سامنے نظر آ رہا ہے جی، اس کو پولیس نے پکڑا ہے، اس کے بعد وہ مار دیا گیا ہے۔ تو کیا اس کو بھی عمران خان نے مار دیا ہے، یا کوئی فرشتے آئے تھے مارنے کے لیے؟ اب آپ یہ بھی کوئی وہ مریم کہا کرتی تھی خلائی مخلوق ہے، یہ خلائی مخلوق ہے؟ کون ہے یہ جو لوگ ان کو مروا رہے ہیں؟ مطلب مریم صاحبہ تو آج کل آپ لوگوں کے ساتھ چلی گئی ہیں نا، ان کے والد صاحب وہ تو ماشاءاللہ کہتی ہے فلاں گدڑ ہے، ان کا ببر شیر تو آپ نے یہاں پہ لندن میں بٹھایا ہوا ہے نا، وہ تو بہت بڑا شیر ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں ہم نے دیکھا کہ وہ ببر شیر جو تھا آپ کا نواز شریف، اس کو عدالت نے سزا دی، لیکن ہمارے باجوہ صاحب نے ماشاءاللہ اس کو جہاز میں بٹھا کے انگلینڈ بھیج دیا جی۔ سر، یہ دو قانون کیوں ہیں؟ یہ انصاف ایسا کیوں ہے؟ آپ حافظ صاحب، آپ تو حافظ ہیں، آپ کے سینے میں تو قرآن ہے، آپ کو نظر نہیں آ رہا، آپ کو سمجھ نہیں آ رہا؟ آپ کیا سوچتے ہیں کل اللہ آپ سے نہیں پوچھے گا؟ قیامت کے دن آپ سے کوئی نہیں پوچھے گا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں یہ سب کچھ آپ کے پاس آج طاقت ہے تو سب کچھ آپ ہے؟ تاریخ کو کیوں بھولتے ہیں سر؟ فرعون کیوں بھولتے ہیں؟ بڑے بڑے لوگ آئے ہیں، ایک وقت کے بعد وہ چلے گئے ہیں۔ آپ انصاف کریں، میں سیریسلی کہہ رہا ہوں۔ میں ایک پاکستانی ہوں، جو میرا بھائی آج فوت ہوا ہے وہ پاکستانی ہے، اس کا حساب دیں آپ، یہ آپ پہ ذمہ داری ہے۔ آپ پتہ کریں کہ کیوں کیا گیا، کس نے کیا ہے۔ اگر آپ نے نہیں کیا تو آپ کھلے عام بات کریں۔ آپ کہتے ہیں جی نیوٹرل ہے، فوج نیوٹرل ہے، آپ لوگ نیوٹرل ہے۔ کیسے نیوٹرل ہے جی؟ آپ نے الفی لگائی ہوئی ہے، الفی بھی کو تارے نا، لوگوں کو آرام سے فیصلہ کرنے دے۔ پھر آپ اگر اپنی ساری طاقت ان چوروں کے ساتھ، ان ڈاکوں کے ساتھ ان کو دیے رکھتے ہیں اور پھر کہتے ہیں آپ نیوٹرل ہیں، تو آپ نیوٹرل بالکل نہیں ہیں۔ آپ عمران خان کو آپ نے قتلانہ حملہ کیا، وہ بیچارہ بچ گیا ہے، آپ دوبارہ اس کو مروا دیں گے؟ آپ سے مراد ہے سارے جو آپ ہیں، جو بھی آپ جو لوگ سارے آپ جڑے ہوئے، تو آپ ایک ہی ہیں نا جی۔ دیکھیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے خاندان کے ساتھ جو کچھ ہوا، اس وقت لوگ نہیں بولے اور اس کے بعد لوگ بولے۔ یہ وقت آ گیا میرے سمیت اب سب بولیں گے۔ اب یہ ظلم ہے، یہ ظلم کوئی برداشت نہیں کرے گا۔ حافظ صاحب، یہ آپ پر بھی سوال ہے، اس حکومت پہ بندہ کیا کرے؟ اس سے کیا بات کرے؟ شہباز شریف کو کیا کہے یا اس کی حکومت کو کیا کہے؟ میں تو حیران ہوں کہ وہ جو اس وقت جو وزیر اعلیٰ بنا ہوا ہے حافظ صاحب، جو نگران وزیر اعلیٰ ہے، آپ کو یاد ہوگا جب وہ وزیر اعلیٰ بنا تھا، جب وہ اس کی وزیر اعلیٰ کے نام کی بات آئی تھی تو کچھ تصاویر آئی تھی حافظ صاحب، وہ اور آپ مکہ ماشاءاللہ گئے ہوئے تھے اگٹھے۔ تو سر، لوگ تو اس وقت بھی باتیں کر رہے تھے کہ شاید یہ آپ کا آشیرواد اس بندے کو حاصل ہے۔ آج جو کچھ ہوا ہے سر، ایسا کچھ لگ رہا ہے حافظ صاحب، یہ کیا ہو رہا ہے؟ ایسا نہیں چل سکتا۔ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، ایسے حالات جا رہے ہیں کہ ملک خانہ جنگی کی طرف جا رہا ہے۔ میں اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں، آج مجھے ایک لڑکی ملی ہے، وہ سوڈان کی تھی، ہم بات کر رہے تھے تو وہ مجھے جو کچھ بتا رہی تھی، وہ ایسا کچھ بتا رہی تھی جو کچھ ہمارے ملک میں حالت ہوئی ہے۔ وہ کہہ رہی تھی کہ نفرت، پھر جب انصاف نہیں ہوا تو پھر نفرت بڑھتی گئی، اور بڑھتے بڑھتے آج سوڈان خانہ جنگی کی حالت میں ہے، اور آج بھی خانہ جنگی ختم وہاں پہ نہیں ہوئی۔ تو کیا آپ یہ چاہتے ہیں؟ آپ بھی اپنے ملک میں یہ چاہتے ہیں؟ میری گزارش ہے حافظ صاحب آپ سے اور تمام پاکستانیوں سے کہ خدا کے لیے ایسے ظلم جو ہو رہے ہیں ان کے خلاف اٹھو،
بولو بات کرو یار، یہ کیا ہے؟ یہ کیسا پاکستان ہے؟ یہ کیسا نظام ہے؟ پاکستان زندہ باد!